نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم یوپیڈیا چینل کے پیارے دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پیارے دوستو، آج بڑا ہی زبردست اور خاص قسم کا عمل میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں۔ جو انسان اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو رہا اور پریشانی کے عالم میں زندگی بسر کر رہا ہے، اور اس کو یہ لگ رہا ہے کہ شاید اس کی ضروریات پوری نہیں ہوں گی اور وہ مایوس ہو جاتا ہے، تو آج کا عمل اور وظیفہ پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ سماعت فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی آج ایک ایسا عمل اور ایسا طاقتور قسم کا وظیفہ میں نے آپ لوگوں کو بتانا ہے۔ اس عمل کے کرنے کے بعد آپ کی جتنی بھی جائز خواہشات ہوں گی، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ ساری کی ساری بآسانی سہولت کے ساتھ پوری ہو جائیں گی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کی ذات انسان کی ضروریات کو اور حاجات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، الیس اللہ بکافٍ عبدا، اے میرے بندو بتاؤ تو صحیح، کیا اللہ کی ذات تمہارے لیے کافی نہیں ہے؟ پیارے دوستو، ہم سب کا ایمان ہے کہ بے شک اے اللہ تیری ذات ہم سب کے لیے کافی ہے۔ لہٰذا انسان کو جب بھی کوئی ضرورت پیش آئے، کوئی مشکل پیش آئے، کوئی حاجت اور کام ہو، تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی ذات عالی کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، اور مانگنے کے اندر اللہ تعالیٰ کو خوبصورت اور پیارے ناموں سے یاد کرنا چاہیے۔ دوستو، جو انسان اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق بنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام ضروریات کو پورا فرما دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کی جتنی بھی ضروریات ہوتی ہیں اپنے خزانے غیب سے ان کو پورا فرماتے ہیں۔ انسان اللہ تعالیٰ کے ہوتے ہوئے بالکل بھی پریشان نہیں ہوتا۔ پریشان صرف اور صرف وہ بندہ ہوتا ہے جس کے اعتقاد میں یا پھر اعتماد میں ذرا برابر بھی فرق ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، ہم جتنے بھی وظائف آپ لوگوں کو بتاتے ہیں، الحمدللہ یہ بہت ہی خوبصورت اور مجرب آزمودہ سارے وظائف ہوتے ہیں۔ آپ سے درخواست صرف اتنی ہے، آپ جب بھی کسی عمل کو کیا کریں تو پوری توجہ کے ساتھ اور پورے یقین اعتماد کے ساتھ کیا کریں۔ کرتے وقت آپ کے دل کے اندر یہ یقین ہو کہ آپ کا کام انشاءاللہ بڑے احسن طریقے کے ساتھ ہو جائے گا، کیونکہ آپ اللہ کی ذات سے مانگ رہے ہیں۔ تو دوستو، آج کا جو عمل ہے، جو وظیفہ ہے، میں نے آپ لوگوں کو بتانا ہے، الحمدللہ یہ بھی بہت پرتاثیر عمل ہے، اور اس کے کلمات سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کتنا قیمتی وظیفہ ہے۔ دوستو، میں کلمات بھی پڑھ کے آپ لوگوں کو سنا دوں گا تاکہ آپ لوگ اچھی طرح سے ان کلمات کو سن لیں اور پھر اس کو یاد کر لیں، عمل کرنا آپ لوگوں کے لیے آسان ہو۔ اسی طریقے سے انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو عمل کرنے کا مکمل طریقہ بھی بتاؤں گا۔ آپ نے پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ ویڈیو کو آخر تک سننا ہے تاکہ کوئی بھی اہم چیز آپ سے مس نہ ہو جائے۔ انشاءاللہ تعالی بتائے گئے طریقے کے مطابق جب بھی آپ عمل کریں گے، آپ کو 100% نتائج حاصل ہوں گے، اور آپ کے تمام اٹکے ہوئے کام اللہ تعالی اپنی قدرت کے ساتھ ان کو پورا فرمائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی دیگر لوگوں کی طرح آپ بھی ہمارے وظائف سے مستفید ہوں گے۔ پوری دنیا کے اعتبار سے سینکڑوں ہزاروں قسم کے لوگ ہمارے وظائف سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ بتائے گئے طریقے کے مطابق عمل کریں گے تو آپ بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ پیارے دوستوں، کلمات میں آپ لوگوں کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، آپ پہلے وظائف کے کلمات کو سن لیجئے، پھر میں آپ کو اس کا طریقہ بھی بتا دوں گا۔ تو کلمات یہ ہیں،
سبحانك لا إله إلا أنت يا رب كل شيء ووارثه ورازقه وراحمه یا سبحان۔ دوستو یہ کلمات ہیں، ان کلمات کو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد باوضو جائے نماز کے اوپر بیٹھ جانا ہے اور خانہ کعبہ کی طرف منہ کر لینا ہے۔ آپ نے پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ، عجز و انکساری کے ساتھ ان کلمات کو 50 دفعہ پڑھنا ہے۔ 50 دفعہ ان کلمات کو پڑھنے کے بعد آپ کا جو بھی جائز مقصد ہوگا اللہ تعالیٰ سے آپ نے وہ مانگنا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کا وہ جائز مقصد پورا فرما دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کی نظر میں جتنا بھی مشکل کام ہو، میری اللہ کی نظر میں وہ بہت ہی آسان ہے۔ دوستو اللہ تعالیٰ کے پاس ناممکن بھی ممکن ہے اور ممکن تو پہلے سے ہی ممکن ہے۔ اللہ کی ذات کے لیے کوئی بھی چیز، کوئی بھی کام مشکل نہیں ہے۔ مشکل کی نسبت میری اور آپ کی طرف ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی مشکلات سے پاک ذات ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کام بہت ہی جلد ہو جائے گا، آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ جس مقصد کے لیے آپ یہ عمل اور وظیفہ کریں گے، اللہ تعالیٰ اس مقصد میں، اس عمل میں آپ لوگوں کو کامیاب فرمائیں گے۔ بس آپ نے اس وظیفے کو بتائے گئے طریقے کے مطابق ہی کرنا ہے اور کرتے وقت پوری توجہ اور دھیان کا خیال رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے دل بالکل بھی غافل نہ ہو۔ پیارے دوستو، آپ کے لیے بہت ساری اچھی ویڈیوز اور بہت سارے اچھے اذکار الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر موجود ہیں۔ ابھی پلے لسٹ کے اوپر جائیں اور جا کر اپنی مرضی کے مطابق اور اپنی ضرورت کے مطابق طرح طرح کے وظائف اور اذکار سے مستفید ہوئیے۔ الحمدللہ بہت عمدہ وظائف اور بہت خوبصورت اذکار اس چینل کے اوپر آپ لوگوں کے لیے بنائے گئے ہیں۔ آپ لوگ بھی ان کو سن کر پورا پورا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے جتنے مسلمان ہیں ان کی جو جائز حاجات ہیں اپنے خزانہ غیب سے ان کو پورا فرمائے۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، آپ اس کو لائک بھی کر دیں، آگے شیئر بھی کر دیں، کیونکہ ہر اچھی چیز کو آگے شیئر کرنا، آگے پھیلانا یہ صدقہ جاریہ ہے۔ تو آپ بھی اس نیک کام کے اندر اپنا حصہ ڈالیں اور اس ویڈیو کو آگے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔